سے جڑو، اس اللہ سے جڑو، اس اللہ سے مانگو، اس اللہ کے سامنے سر جھکاؤ، اس کے آگے سجدوں میں سر رکھو، اس کے لئے ہاتھ اٹھا کر مانگو گا. اللہ کی قسم، اللہ کی قسم، وہ سنے گا. کفا باللہ وکیلا، تو مجھے وکیل تو بنا، پھر دیکھنا میں کیا کرتا ہوں. کفا باللہ ولیا، مجھے مجھ سے دوستی لگا، پھر دیکھ میں کیا کرتا ہوں. کفا باللہ حفیظا، مجھے حفاظت کے لیے لیا، سارے کلاشن کو فان لے. سارے بیچارے پہرے دار بھی مارے جاتے ہیں اور سردار بھی مارے جاتے ہیں، میرا اللہ کہتا مجھے حفیظ بنا، دیکھ میں موسیٰ کو فرعون کی گود میں پال کے دکھایا، اسماعیل کو چھری کے نیچے سے نکال کے دکھایا، ابراہیم کو آگ کے ڈھیر پہ پال کے دکھایا، مریم کو بن باپ کے بیٹا دے کے دکھایا، آدم کو مٹی کے پتلے سے انسان بنا کے دکھایا، حوا کو اس کی پسلی سے نکال کے دکھایا. یہ سب میرے رب کے کرشمے. کفا باللہ حفیظا، میں نو بنانے کے باوے ایک میں تیری حفاظت کی میں کروں. کفا باللہ حفیظا، کفا باللہ ولیا، کفا باللہ رقیبا، کفا باللہ شہیدا، کفا باللہ علیما، کفا بربک ہادیا و نصیرا. پہلے تو یہ رخ ہے اللہ تعالیٰ کہ میں تمہارے لیے وکیل بن جاؤں کافی ہوں، حفیظ بن جاؤں کافی ہوں، نگہبان بن جاؤں کافی ہوں، دوست بن جاؤں کسی دی لوڑ کوئی نہیں، اس تو بعد کسی دی لوڑ کوئی نہیں، بس ایک کوئی سا ہے. پھر کہتا ہے فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ، مجھے جب دوست بناؤ گے نا پھر تم دیکھو گے میں اکیلا ہی کافی ہو جاؤں گا، اکیلا ہی کافی ہو جاؤں گا. پھر جب وہ دیکھتا ہے کہ کبھی ہم سے کبھی غیروں سے شناسائی ہے، کبھی میرے سامنے کبھی مخلوق کے سامنے، تو پھر اللہ یہ آیت لاتا ہے اَلَيْسَ اللَّهُ بِكَافٍ عَبْدًا، میرے بندے کیا میں اکیلا کافی نہیں ہوں؟ کیوں میرے کلے تھے اعتبار کوئی نہیں، کیا میں اکیلا کافی نہیں، میری طاقت کو بھول گئے؟ وہ جی ساڈی سندا نہیں، یہ کس نے کہا سندا؟ وہ تو کہتا میں قربان جاؤں. امن یجیب المضطر اذا دعا، اس نے تو تقوی کی شرط بھی نہیں لگائی، اس نے تو ایمان کی شرط بھی نہیں لگائی، اس نے تو نماز کی شرط بھی نہیں لگائی، اس نے کہا جی میرے نال گل کرنی ہے تو ایک کم کر لو، جو نہ پوری کروں تو وقت آخر ایک کم کر لو. مسلم اور مشرق کی قید نہیں لگائی. ام من یجیب المضطر اذا دعا، میرے سامنے تڑپ کے آ جا اور میرے سامنے آہیں بھر کے آنسو بہا کے مانگ، پھر میں نہیں دیکھوں گا تو مسلم ہے کہ کافر ہے. پوری کہو گی یہ تو آج کی ہماری نادان لوگ